Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Mufti Tariq Masood, famous scholar. Mufti Tariq Masood speeches ko subscribe karke bell icon pe zarur click karein. Jazakallah. Ghar walon ne zabardasti shaadi kara di. Ek sahiba. میں کسی کو پسند کرتی تھی مگر میرے گھر والوں نے زبردستی کہیں اور رشتہ کر دیا اور مجھے نکاح کرنا پڑا. اب بھی میرا دل راضی نہیں ہو رہا. مجھے کیا کرنا چاہیے؟ نیز کیا ایسا نکاح شرعی طور پر درست ہو جاتا ہے؟ دیکھیے, اگر آپ نے ہاں کر دی تھی پھر تو نکاح ہو گیا. اگر آپ کو رشتہ پسند نہیں تھا, آپ ہاں کرتی نہیں. مسئلہ یہ ہے کہ لڑکی جب عاقل والغ ہو تو اس کی زبردستی شادی جائز نہیں ہے. صاف احادیث ہیں اس بارے میں, سخت یعنی روایات ہیں بالکل بے غبار کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا اس عمل سے. تو رہا یہ مسئلہ, آپ کسی اور کو پسند کرتی تھیں تو اگر وہ ایسی پسند تھی جس میں کوئی خرابی نہیں تھی اور آپ کے خاندان کا کی کوئی بے عزتی نہیں تھی اس میں. بعض دفعہ لڑکیاں ایسے آدمی کو پسند کر رہی ہوتی ہیں کہ باپ کے لیے اس کو داماد بنانا اپنی بے عزتی ہوتی ہے. وہ اتنا ایسے خاندان کا ہوتا ہے کہ وہ پورے خاندان پہ ایک بٹا لگ رہا ہوتا ہے ان کی عزت پہ. مثال کے طور پر کوئی بہت بڑے آفیسر کی بیٹی شادی کر لے کسی بالکل ہی ایک یعنی ایک ایسے کمتر شخص سے. کمتر تو اللہ کی نظر میں کوئی بھی نہیں ہے, یعنی دنیاوی لحاظ سے کمتر. جیسے ایک آدمی بریگیڈیئر ہے, اس کی بیٹی شادی کر لے ایک بالکل ہی ایک کسی چوکیدار سے. چوکیدار بھی قیامت میں اس کا بھی وہی مقام ہوگا جو بریگیڈیئر کا ہے. لیکن دنیا میں نکاح تو ایک دنیاوی چیز ہے نا. دنیا میں پیرلل دیکھنا, ہم پلہ دیکھنا بہت ضروری ہے کہ یہ اس کے جوڑ کا ہے بھی کہ نہیں ہے. تو بالکل ہی بے جوڑ جگہ لڑکی شادی کر رہی ہو تو پھر والد کو حق حاصل ہے کہ وہ اس کو منع کرے. لیکن اگر ایسا نہیں ہے, کوئی بہت فرق نہیں ہے اور پسند ناپسند کی بات ہے صرف, تو پھر باپ کے لیے بیٹی کو وہاں شادی کرنے سے روکنا جائز نہیں ہے. اور اگر وہاں شادی باپ کرے نہ کرے, اتنا تو ضرور ہے کہ جہاں لڑکی شادی نہیں کرنا چاہ رہی وہاں تو باپ بہرحال زور نہیں لگا سکتا. تو اگر آپ کی شادی آپ کے والدین نے زبردستی کی ہے تو گناہگار ہوئے, ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. اب چونکہ شادی ہو چکی, آپ نے چونکہ زبان سے ہاں کر دیا تھا, اب ہو چکی ہے شادی, اس کا حکم یہ ہے کہ بھائی اب جب ایک کام ہو گیا تو بعض غلطیاں ایسی ہیں جو ریورس نہیں ہوتی ہیں. جب ہو گئیں تو اب اس کو نبھائیں. آپ اگر آپ کی شادی ہو گئی ہے اور آپ اب گزارا کریں شوہر کے ساتھ, محبت کریں اس سے, لیکن اگر آپ سمجھتی ہیں کہ کسی قیمت پہ آپ کے لیے اس کے ساتھ گزارا ممکن نہیں ہے, اتنا فرق ہے مزاج میں یا صورت وغیرہ میں بہت فرق آ رہا ہے, تو یا آپ کا دل کسی طرح مائل نہیں ہو رہا, تو میں پھر بھی مشورہ پہلا یہی دوں گا کہ آپ اس کے ساتھ جوڑ پیدا کرنے کی کوشش کریں. پھر بھی اگر مائل نہیں ہو رہا تو پھر آپ شوہر سے ڈیورس کا مطالبہ کر سکتی ہیں کہ بھائی میری طبیعت بالکل مائل نہیں ہوتی آپ کی طرف اور مجھے بالکل آپ کے ساتھ, میں لائف کو انجوائے نہیں کر رہی ہوں اور میرا دل اسی طرف مائل ہو رہا ہے, میں جو ہے وہ میرے ابا نے زبردستی کی ہے. تو اگر شوہر یہ بات سن کے آپ کو ڈیورس دے دیں تو ٹھیک ہے, اگر شوہر طلاق نہ دیں, کیونکہ رائٹ اب شوہر کے پاس ہے, طلاق نہ دیں تو پھر آپ کو بہرحال اس شوہر کے ساتھ ہی گزارا کرنا پڑے گا اور نہ چاہتے ہوئے بھی ان سے محبت کرنی پڑے گی. تو اب یہ گوٹ آپ کے شوہر کے ہاتھ میں چلی گئی ہے, طلاق کا اختیار اللہ نے شوہر کو دیا ہے. آپ ڈیورس کا مطالبہ کر سکتی ہیں اس مجبوری میں, مطالبے میں گناہ نہیں ملے گا. اور شوہر کو لالچ بھی دی جا سکتی ہے کہ میں مہر بھی واپس کرنے کے لیے تیار ہوں, کچھ اضافی پیسے دینے کے لیے بھی تیار ہوں, یہ لالچ بھی دی جا سکتی ہے, لیکن زبردستی اسے خلا نہیں لیا جا سکتا اگر وہ حقوق ادا کر رہا ہے. تو اگر آپ کی اس ڈیمانڈ پہ شوہر طلاق دے دیں تو ٹھیک ہے, نہیں دیتے تو پھر آپ انہیں کے ساتھ گزارا کریں. تھینکس فار واچنگ. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood Speeches channel.